इंसानी फितरत है कि ताकतवर से ये असर लिए बगैर रह नहीं सकता, उसके गीत जरूर गाएगा और उसकी हैबत इस पर छा जाती है, अपने आप उसके सांचे में ढल जाता है। तो लिहाजा एक बहुत बड़ा मुसलमानों का तबका जो कहता है मौत के बाद जिंदगी है जी, बिल्कुल है, लेकिन उसके लिए तैयार नहीं है। दोजख है जी, उसे डरता नहीं है। जन्नत है जी, उसका शौक कोई नहीं। अल्लाह ने मुझे जो दिया है इम्तिहान के लिए दिया है, लेकिन अपना माल समझ के कभी तकब्बुर में आता है, कभी फख्र में आता है, जब कोई झटका लगे तो नाशुक्री में चला जाता है, बेसब्रा हो जाता है। एक बहुत बड़ा तबका ये है, अहले ईमान में है, लेकिन उनका जिंदगी का रवैया ऐसा है कि जैसे बस मौत के बाद कुछ नहीं। ये भी उन्हीं के साथ हो जाते हैं तर्ज जिंदगी। एक तबका वो है जो कहता है मुझे अल्लाह के सामने खड़ा होना, वो क्या करता है, वह अम्मा मन खौफ मकाम रब्बी व नहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मअवा। जो अपने नफ्स को कहता है तेरी नहीं मानूंगा कि तुझे अल्लाह के सामने पेश होना है और फिर तुझे हिसाब देना है, तो मैं तेरी मानूंगा तो मैं हलाक हो जाऊंगा, मैं अपने अल्लाह के सामने रुस्वा हो जाऊंगा, तेरी नहीं मानूंगा, उसकी मानूंगा जिसने मुझे इस दुनिया में इंसान बना के भेजा है। कि मैं तो एक दौर ऐसा था, हल अता अलल इंसान हिन मिन अद्दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा, मेरे बंदे तुम्हें वो तो याद नहीं होगा जब तो कुछ भी ना था, कुछ भी नहीं, जीरो। अल्लाह वाकई याद नहीं रहा, तो फिर मैं तुम्हें बताऊं मैं तुम्हें कैसे लेकर आया। इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाज, मैंने दो पानी मिलाए, एक मादा का एक नर का, फिर उसे क्या किया, फिर उस पर एक तदबीर और तकदीर का अमर नाफिज किया, फिर माँ के तीन अंधेरों में क्या किया, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين, फिर उन दो पानियों से मैंने एक डॉट बना दिया, उसको दिल की शक्ल दे दी। हर इंसान का दिल उससे चार महीने बड़ा होता है, सबसे पहले दिल बनता है और वो बनते ही धड़कना शुरू हो जाता है, बनते ही। हर आदमी का दिल उसकी जिंदगी से चार महीने बड़ा होता है, सबसे पहले दिल बनता है, फिर बाकी जिस्म बनता है, फिर चार महीने में जिस्म मुकम्मल होता है, फिर उसमें रूह पैदा होती है, रूह के बाद वो एक इंसान के रूप में है। अभी इसके बाद अगर ये पैदा होता है पांच महीने का भी, इसको जनाजा पढ़ने का हुक्म, अगर एक सांस ले लेता है तो उसको जनाजा पढ़ने का हुक्म, उससे पहले अगर वो पैदा होता है तो वो जाया कर दिया जाता है, उसका आखिरत में भी वजूद कोई नहीं। तो दिल पहले बनता है, उसके साथ बाकी चीजें चार महीने में वजूद में आती हैं, ये बनते ही धड़कना शुरू कर देते। इसमें एक नुकता है जिससे ये धड़कता है, ये क्यों धड़कता है, क्यों धड़कता है, कितनी मेडिकल साइंस है, नहीं जान सके क्यों धड़कता। फिर क्या किया, ثم خلقنا نطفة علقة, फिर उसे एक जोंक बनाया, फिर فخلقنا العلقة مضغة, फिर उसे एक गोश्त का लोथड़ बनाया, फिर فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا, फिर उसमें हड्डियों को परोया, फिر فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا, फिर उस पर तेरा ये रूह मुकम्मल किया, फिर ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر, फिर उसमें आंखों को अलग जगह दी, नाक नथनों को अलग जगह दी, होंठों जबड़ों को अलग जगह दी, उंगलियों को पोरों को घुटनों को टखनों को रानों को पिंडलियों को सीने को फेफड़े को दिल को जिगर को दिमाग को अलग जगह दी, ثم انشأناه خلقا آخر, फिर तेरे अंदर रूह को डालकर तुझे मुकम्मल किया, फिर ثم السبيل يسرا, फिर मेरा फरिश्ता आया जिसने पर मारा और तुझे परों के ऊपर लेकर बाहर आ गया। देखने वालों ने देखा कि लिटिल डॉक्टर मौजूद है और नर्सें मौजूद हैं और अच्छा रहा है, और अल्लाह कहता है फरिश्ता आया है तुझे परों के ऊपर लेकर बाहर निकाला है। एक तबका कहता है नहीं ये तो आप ही हो गया, अपने आप ही हो गया है, अपने आप ही हो गया है। और एक बहुत बड़ा मुसलमानों का तबका भी अहमकाना तरीके पर उनसे मुतासर होकर इसी की बंसरी बजा रहा है।
اقبال رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا ہیچ چیزے خود بخود چیزے نشد ہیچ آہن خنجرے تیغے نشد ہیچ حلوائی نشد استازکار تا غلام شکر ریزے نشد مولوی ہرگز نشد مولا ایرون تا غلام شمس تبریزے نشد اپنے آپ بھی کوئی چیز بنتی ہے یہ بلڈنگ اپنے آپ بن گئی یہ پھول اپنے آپ بن گئے کیا پاگلوں کا جہان ہے اتنی بڑی کائنات اپنے آپ بن گئے اور اپنے آپ چل رہی کوئی چلانے والا نہیں ایک تسمہ تو اپنے آپ بنتا نہیں اور اتنا بڑا انسان اتنا بڑا آسمان اتنے بڑے سمندر اتنا ہواؤں کا نظام یہ اپنے آپ بن گیا افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ کبھی آنکھوں سے پٹی ہٹاؤ تو دیکھو تو صحیح یہ اونٹ کیسے بنا ہے آسمان کیسے بلند ہوا پہاڑ کیسے گڑ گئے زمین کیسے بچھ گئی کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ خود بخود ہو گیا لیکن بہرحال ایک طبقہ ہے جو کہتا ہے بس یہی سب کچھ ہے تو اللہ ان کے بارے میں کہتا ہے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون یہ صرف موت تک کی زندگی کو جانتے ہیں موت کے بعد کچھ نہیں جانتے لہذا ان کی ترجیحات میں ہمیشہ پیسہ ہوگا دنیا کی عزت ہوگی دنیا کی راحت ہوگی دنیا کی لذت ہوگی یہاں کا سب کچھ ہوگا موت کے بعد تو یہ مٹی سمجھتے ہیں اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اَإِنَّا لَمَدِينُونَ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ اَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ یہ دو جگہ قرآن کہتا ہے کہ یہ مجھ سے کہتے ہیں کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے بوسیدہ ہو جائیں گے تو پھر ہم اٹھائی جائیں گے کیا ہمارے پچھلے باپ دادا بھی اٹھائی جائیں گے اور پھر کیا واقعی جنت دوزخ ہے جزا سزا ہے ہے کوئی ایسی چیز ہے تو اس کا اللہ تعالیٰ نے جواب دیا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ یہ مجھ سے کہتے ہیں کہ یہ ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ ان سے کہو اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے پہلے پیدا کیا تھا پہلے بھی تو یہ کچھ نہ تھی تو اسے کس نے بنایا تھا اسے وہی اسے دوبارہ زندہ کرے گا اَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَىٰ وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ إِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ فَسُبْحَانَ الَّذِي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ یہ تو اللہ اسے ٹھوک ٹھوک کے سنا رہا ہے کہ ہتھوڑے مارتا ہے ہتھوڑے لیکن بہرحال پھر بھی ایک طبقہ ہے اور بہت بڑی تعداد میں اور ایک مسلمانوں کی بہت بڑی بڑی تعداد ان سے متاثر ہے ان کے لیے سود اور تجارت برابر ہے ان کے لیے جھوٹ اور سچ برابر ہے ان کے لیے وعدے سے مکر جانا سودا کر کے پھر جانا ان کے لیے برابر ہے ان کے لیے ناپ تول کی کمی اور صحیح برابر ہے ان کے لیے زنا اور نکاح برابر ہے ان کے لیے شراب اور شربت برابر ہے ان کے لیے نظر کا اٹھنا جھکنا برابر ہے ان کے لیے موسیقی اور قرآن برابر ہے کہ یہ گناہ و ثواب سے نا آشنا ہیں یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے بیگانہ ہیں انہیں یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ وہ نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے لا تأخذه سنة ولا نوم اونگ سے بھی پاک ہے سونے سے بھی پاک فَإِنَّهُ يَعْلَمُ سِرَّ وَأَخْفَى ایسے سنتا ہے کہ میں تو سپیکر پہ بول رہا ہوں آپ سن رہے ہیں آہستہ بولو کسی کے کان میں تو یہ اس نے سنا میں نے سنا تیسرے نے نہیں سنا ایک بول اور ہے جو میں زبان سے نہیں بولتا دل کی دھڑکنوں سے بولتا ہوں ابھی میں نے کچھ کہا ہے اسے میرے کانوں نے نہیں سنا ہے لیکن اللہ سورہ طہ میں کہتا ہے میں یہ بھی سنتا ہوں فَإِنَّهُ يَعْلَمُ سِرَّ وَأَخْفَى تو دل کی دھڑکنوں میں بول میں وہ بھی سنتا ان کا طرز زندگی ہے موت تک یہ اسی کو سامنے رکھتے ہیں اسی کی عزت پہ مرتے ہیں اسی کی ذلت سے بچتے ہیں اسی پر ایمان کے سودے کرتے ہیں اسی پر